हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने मुहर्रमुल हराम को साल के 12 महीनों में पहला महीना मुतअय्यन कराया। ये महीना अज़ल से इज्जत वाला है। अर्बअत अशहुर जो मिनहा अर्बअतुन अशहुर। अल्लाह ने फरमाया 12 महीनों में 4 महीने हुर्मत वाले। 4 महीनों में मुहर्रमुल हराम सबसे फौकियत वाला महीना है। इस माह मुक़द्दस को शुरू से अल्लाह ने इज्जत और शान अता फरमाई है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मनव्वरा तशरीफ लेकर गए तो आपने यहूद को देखा कि वो 10 तारीख को मुहर्रम की रोज़ा रखते हैं, जिसे आशूरा कहा जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम लोग रोज़ा क्यों रखते हो? यहूद ने कहा कि हमने इस दिन सुना, हमारी किताबों में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन के मज़ालिम से अपनी कौम को लेकर दरिया पार हुए और फ़िरऔन माल लश्कर गर्क हुआ। ये दिन 10 मुहर्रम का था। तो हम उस दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रोज़ा रखा था शुक्र के तौर पे। तो सारे यहूदी वो शुक्राने का रोज़ा रखते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबा हम मूसा अलैहिस्सलाम के ज़्यादा करीब हैं, आज से हम रोज़ा रखा करेंगे 10 मुहर्रम को। आप अलैहिस्सलाम रमज़ान से पहले मुहर्रम की 10 का रोज़ा रखते थे और फिर रमज़ान की फर्जियत आई तो मुहर्रम का रोज़ा आपने नफल कह दिया और रमज़ान को फ़र्ज कहा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मैं अगले साल जिंदा रहा तो मैं 10 के साथ 9 या 11 का रोज़ा मिला के रखूंगा। एक रोज़ा नहीं बल्कि 2 रोज़े पूरे करूंगा। अब आप अलैहिस्सलाम उस साल दुनिया से रुखसत हो गए। तो मुहर्रम की फजीलत जो है वो किसी वाक़े की वजह से नहीं है। हज़रत हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो शहीदे करबला हैं, मज़लूमे करबला हैं, अहले बैत के छोटे छोटे बच्चे मुहर्रम में करबला में शहादत नोश फरमाते हैं। तो इसका ताल्लुक जो है कि मुहर्रम जो है वो सिर्फ करबला के वजह से याद रखा जाए, ये भी अहले सुन्नत के नज़दीक एक जुल्म है। चूँकि वाक़या करबला एक बहुत अलमनाक और बहुत ज़्यादा दर्दनाक वाक़या है और उम्मत इस पर अफसुर्दा है और अफसुर्दा रहेगी, इसमें कोई शक नहीं है। कि आप देखिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब से दूर हो गए तो आप रोते रहे और या असफ़ा अला यूसुफ कहते रहे। अब अफसुर्दगी तो एक फितरी अमल है, नबी की जुदाई में कह रहा है तो आम मुसलमान क्यों नहीं अहले बैत की जुदाई में कहेगा, या नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत पे दिल अफसुर्दा क्यों नहीं होगा। लेकिन मुहर्रम का ताल्लुक जो है वो सिर्फ वाक़े करबला के साथ नहीं है, बल्कि ये अल्लाह के नज़दीक अज़ल से इज्जत वाला है और अब तक इज्जत वाला रहेगा। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म बनाया और आपके जिस्म में रूह फूंकने के लिए मुहर्रम का इंतजार किया गया है। मुहर्रम के माह मुक़द्दस में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम की बॉडी के अंदर वो रूह फूंकी और फिर अल्लाह ने मुहर्रम के महीना के अंदर आपको जन्नत में दाखिल किया। मुहर्रम के महीना में हव्वा अलैहिस्सलाम को आपकी पसली से पैदा किया, उनमें निकाह हुआ और दोनों जन्नत में रहने लगे और आपकी तौबा जमीन पे आके जो कबूल हुई है। मुदारिज नबुव्वत शाह अब्दुल हक लिखते हैं मुहर्रम का महीना था, यानी तौबा के कबूल होने का सबसे बेहतरीन महीना भी मुहर्रम का है। अगर शीस अलैहिस्सलाम पहले रसूल हैं, पहले नबी हैं, जिनको आदम अलैहिस्सलाम के बेटा होने की वजह से अल्लाह ने उनके तकवे की वजह से नबूवत दी, वो भी महीना मुहर्रम का है। नूह अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती आपकी किनारे लगती है और सारी दुनिया के कुफार गर्क होते हैं, डूबते हैं, वो कश्ती जूदी पहाड़ी के किनारे लगी तो तारीख इब्न कसीर लिखती है वो भी महीना मुहर्रम का था। उसके बाद
انبیاء علیہ السلام کی واقعات ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں پھینکا گیا وہ وقت بھی محرم کا، جب آپ جیل جو کنویں سے نکلے اور وہ بھی محرم کا، مصر میں بکے محرم کا مہینہ، اور جب آپ کو محل کے اندر لے جایا گیا وہ دن مہینہ بھی محرم کا، اور جب آپ جیل میں گئے اور جیل سے رہائی ہوئی وہ بھی مہینہ محرم کا، تخت مصر پہ بیٹھے وہ مہینہ بھی محرم کا، اپنے باپ سے ملاقات ہوئی وہ مہینہ بھی، یعقوب علیہ السلام سے ملے تو آپ کی بینائی واپس آئی یعقوب علیہ السلام کی، مہینہ محرم کا۔ انبیاء علیہ السلام نے، موسیٰ علیہ السلام جب فرعون غرق ہوتا ہے اور اللہ ان کو نجات دیتا ہے مہینہ محرم کا ہے۔ یہ مشکلات حل ہونے کا سب سے مقدس مہینہ ہے، انبیاء کی مشکلاتیں اسی مہینہ میں حل ہوئی، انبیاء کو نبوت اسی مہینہ میں ملی، انبیاء کے جسم میں روح اسی مہینہ میں پھونکی گئی، انبیاء کی جدائیوں کو اللہ نے جوڑنے کا کام کیا اسی مہینہ کے اندر۔ یہ مہینہ ان تمام مشکلات کے حل کا مہینہ ہے، یہ غموں کا مہینہ نہیں بلکہ غم دور ہونے کا مہینہ ہے، پریشانیاں دور ہونے کا مہینہ ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام جیل سے رہا ہوئے یہی مہینہ محرم کا، آپ گلے گلزار ہوئی ابراہیم علیہ السلام پہ یہی مہینہ محرم کا، اور اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کعبۃ اللہ بنوانا شروع کیا، کعبۃ اللہ کی جب تکمیل ہوئی تو یہی مہینہ محرم کا تھا، اور پھر آپ کو اعلان حج کی ترغیب دی گئی کہ آپ تبلیغ کریں، تعلیم کریں، لوگوں کو پکاریں، لوگوں کو بلائیں۔ اس کے بعد انبیاء علیہ السلام ساروں کے واقعات اگر ہوئے، رونما مہینہ یہی تھا، شہادت یحییٰ ہے، شہادت حضرت جو ہے حزقیل علیہ السلام ہے، یا حضرت زکریا علیہ السلام ہے، یہ تینوں پیغمبر اسی مہینہ میں شہید ہوئے۔ اور حضور علیہ السلام کو جو ہے جب آپ نے پہلی ہجرت کی یہی مہینہ محرم کا تھا، آپ مکہ سے مدینہ گئے، گویا کہ اسلام جو ہے وہ پھیلنے کا آغاز محرم میں ہوا، حضور کو ایک ریاست محرم میں ملی، اور حضور علیہ السلام کے صحابہ کی تعداد جو زیادہ بڑی اذا جاء نصر اللہ جو نازل ہوئی وہ مہینہ محرم کی برکت ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ سے ہوا، وہ بھی مہینہ محرم کا تھا، حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت علی سے ہوا، وہ بھی مہینہ محرم کا تھا، حضرت عمر شہید ہوئے مہینہ محرم کا تھا۔ اب آپ دیکھیے یہ قیامت آئے گی مہینہ محرم کا ہوگا، اور قیامت کا سور پھونکا جائے گا مہینہ یہی محرم کا ہوگا، اور جو انسان محرم کے مہینے کی قدر و منزلت کرتا ہے، اس کے اندر اعمال کرتا ہے، اللہ کو راضی کرتا ہے، اس مہینے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھتا ہے، وہ قیامت کے دن حوض کوثر پہ جب حوض کوثر پر جام پلایا جائے گا اور لوگ لائن میں کھڑے ہوں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چاروں خلفاء ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور دیگر صحابہ اکرام جب جام پلائیں گے کوثر کا، اور جو لوگ وہ کوثر کا جام پئیں گے وہ وہی ہوں گے جو دنیا میں ان صحابہ سے محبت کرنے والے ہیں، اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، تو یہ جام پی کر وہ سیدھے جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ جام پلایا جائے گا مہینہ محرم کا ہوگا، اسی مہینہ کے اندر حوض کوثر بھی ملے گا، اسی مہینہ کے اندر شفاعت رسول بھی ملے گی، اسی مہینہ کے اندر دیدار رسول بھی ملے گا، اسی مہینہ کے اندر دیدار الہی بھی ملے گا، اور اسی مہینہ کے اندر جو ہے جنت کے 8 دروازے کھولے جائیں گے، اور صحابہ رسول اللہ کے پیچھے اور صحابہ کے ماننے والے صحابہ کے پیچھے جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ ایک آدمی ہوگا جس کو جنت کے 8 دروازے پکاریں گے، اور ہر دروازہ کہے گا مرحبا مرحبا، مجھ سے داخل ہو کے مجھے اعزاز بخشیں، مجھ سے داخل ہو کر مجھے اعزاز بخشیں۔ وہ فرد ابو بکر صدیق ہوں گے جن کے لیے ہر دروازہ حسرت کرے گا، مہینہ محرم کا ہوگا۔ اس لیے آج محرم کے مہینہ میں ہر مسلمان کو چاہیے یہ تجدید کرے، یہ عہد کرے کہ میں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، غلامی کرتا ہوں، وہاں صحابہ اور اہل بیت سے بھی محبت کرتا ہوں، کل صحابہ اور اہل بیت کو اپنے ایمان کا جز مانتا ہوں، اور جب انسان یہ کرے گا ان کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ محرم ایسا فضیلت والا مہینہ ہے، تو اس مہینہ میں
ہر مسلمان کو تجدید عہد کرنا چاہیے اور اللہ اور اللہ کے رسول اور کل صحابہ اہل بیت سے محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔